सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे और अपनी ज़िंदगी में खुश और आबाद होंगे। आप सबको हमारे आज के नए व्लॉग में दिल की गहराइयों से खुशामदीद। तो आज का व्लॉग बहुत ही दिलचस्प और मसरूफ़ दिन पर मुश्तमिल होगा, क्योंकि आज मैंने तकरीबन पूरा दिन घर की सफाई में गुजारा। आज मैंने सोचा कि क्यों ना घर की अच्छी तरह डीप क्लीनिंग की जाए, क्योंकि जब घर साफ़ सुथरा हो तो दिल भी खुश हो जाता है और घर में एक अलग ही सुकून महसूस होता है। तो आज के व्लॉग में आप मेरे साथ रहेंगे सारा दिन, जहां मैं आपको सुबह के नाश्ते से लेकर घर की सफाई, बेडरूम की सफाई, किचन की क्लीनिंग, फ्रिज क्लीनिंग की सफाई, डस्टिंग और घर के बाकी काम भी दिखाऊंगी, जो कि एक हाउस वाइफ की डेली रूटीन है। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू नाज़िया राजपूत व्लॉग्स। होप यू लाइक डूइंग गुड। अल्हम्दुलिल्लाह आई एम ऑल्सो गुड। आज की सुबह हमेशा की तरह अल्लाह का शुक्र अदा करते हुए शुरू हुई। सबसे पहले मैंने अपने घर वालों के लिए नाश्ते की तैयारी शुरू की। आज नाश्ते में सादा लेकिन मज़ेदार नाश्ता बनाया, ताकि सब पेट भरकर नाश्ता करें और अपने अपने कामों में मसरूफ़ हो सकें। मुझे अपने घर वालों के लिए नाश्ता अपने हाथ से तैयार करना बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि एक अच्छे दिन की शुरुआत अच्छे खाने और एक हेल्दी मील से ही होनी चाहिए, ताकि तमाम घर वालों का पूरा दिन प्रोडक्टिव वे में गुजरे और वो अपने तमाम काम अच्छे तरीके से मैनेज कर सकें। खैर, नाश्ता तैयार होने के बाद सब ने मिलकर नाश्ता किया। इसके बाद मैंने कुछ किचन को थोड़ा सा समेटा। इसके बाद मैंने आज की सबसे बड़े काम यानी पूरे घर की सफाई शुरू की। आज का मेरा होल डे क्लीनिंग डे होने वाला है। सबसे पहले मैंने बेडरूम की सफाई शुरू की। बिस्तर अच्छी तरह से दुरुस्त किए और चादरें भी चेंज की, क्योंकि वो पहले वाली चादरें तकरीबन मैंने पिछले हफ्ते से डाली हुई थी, जो कि चेंज करने वाली हो गई थी। इसलिए चादरें चेंज करनी ज़रूरी थी और थोड़ी सी सेटिंग भी करनी थी। सेटिंग इसलिए चेंज करनी थी कि बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ने की वजह से हम लोग बाई सहन में सो जाते थे और मुसलसल बारिश के सिलसिलों की वजह से मौसम कमरे में सोने के काबिल हो गया है, लेकिन कमरा छोटा होने की वजह से ज़्यादा चारपाइयाँ पूरी नहीं आती। इसलिए थोड़ी सी चीज़ें बाहर निकाली और कमरे की थोड़ी बहुत सेटिंग की, ताकि मज़ीद चारपाइयाँ कमरे में बिछाई जा सकें। इसके बाद मैंने फर्श की सफाई की। पोचे को अच्छी तरह से धोया या सर्फ के साथ साफ करने के बाद मैंने वो पोछा 2 से 3 बार कमरे में और टीवी लॉन्ज में लगाया, ताकि पूरा घर सिर्फ साफ ही नहीं बल्कि नीट क्लीन और चमकता दमकता हुआ नजर आए। और यकीन करें कि साफ सुथरा घर देख कर दिल और दिमाग को अजीब सी मगर एक अच्छी सेटिस्फेक्शन महसूस होती है। ऐसा लगता है कि जैसे जितनी मेहनत की हो उसके पैसे वसूल हो गए। मुझे तो मेरे साफ सुथरे घर को देखकर बहुत अच्छा महसूस होता है। और आप लोगों को अपना साफ सुथरा घर देखकर कैसा लगता है? यकीनन अच्छा ही लगता होगा, क्योंकि अपनी की हुई मेहनत सबको बहुत अच्छी लगती है। और अगर वीडियो में यहाँ तक आ चुके हैं, तो अगर इस जगह पर आपको वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि आप लोगों की सपोर्ट और मोहब्बत मेरे लिए बहुत मायने रखती है। क्योंकि कहते हैं कि कामयाब होने के लिए अपनों का साथ होना बहुत ज़रूरी है, इसलिए मुझे भी मेरे यूट्यूब फैमिली के साथ की बहुत ज़रूरत है। प्लीज़ सपोर्ट मी एंड माई यूट्यूब चैनल। बेडरूम के बाद मैंने किचन की डस्टिंग एंड क्लीनिंग शुरू की। सारे घर में एक किचन ही है कि जिसमें सारे घर की निस्बत ज़्यादा मैस क्रिएट होता है, क्योंकि बर्तनों की सफाई भी उसी में होनी होती है और खाने शाने भी ज़ाहिर किचन में ही पकने होते हैं। और खानों में जो घी या ऑयल इस्तेमाल होता है वो भी खाना पकाते वक्त जो पानी की भाप उड़ती है, उसी भाप में घी के कतरे उड़ते हुए सारे किचन की दीवारों और शेल्फ पर चिपक जाते हैं। और वो तब तक साफ़ नहीं होते जब तक कि उनको साबुन या सर्फ के साथ रगड़ कर ना धोया जाए। इसलिए मैंने रोज़ाना बर्तन धोने के बाद शेल्फ साबुन के साथ साफ़ ज़रूर करनी होती है। शेल्फ पर कभी सालन, कभी चाय या फिर घी के दाग धब्बे चिपके हुए होते हैं, और कई दाग धब्बे तो ऐसे डीट होते हैं कि सर्फ के साथ रगड़ने से भी साफ़ नहीं होते। मेरे किचन की शेल्फ की शीट की भी यही हालत है कि बहुत ख़राब हो चुकी है, ये चेंज करने वाली हो चुकी है।
لیکن ابھی میں چینج نہیں کر سکتی کیونکہ ہمارے گھر کے حالات ابھی مجھے اجازت نہیں دیتے کہ میں کچن میں کچھ بھی خرچہ کر سکوں۔ یہ جو دیواروں پر شیٹس لگی ہیں یہ بھی ہمارے کسی ریلیٹیو نے اپنے گھر میں لگوائی تھی اور ان میں سے چھوٹے چھوٹے پیس بچ گئے تھے۔ ان سے لے کر میں نے ان سب پیسوں کو جوڑ کر میں نے اپنے کچن کو استعمال کرنے کے قابل بنا لیا الحمدللہ۔ اور کچن تو ویسے بھی گھر کی ایک مین چیز ہے، مین جگہ ہے جہاں ایک ہاؤس وائف کا پورا دن گزرنا ہوتا ہے۔ کبھی کھانا بنانا، کبھی چائے بنانا، کبھی دودھ کو ابالنا اور نہ جانے کتنے ہی چھوٹے چھوٹے کاموں کے لیے ہم عورتوں کو کچن میں جانا پڑتا ہے یا کچن میں رہنا پڑتا ہے۔ تو اگر کچن صاف ستھرا ہوگا تبھی تو ہم آسانی سے کچن میں کام کر سکیں گے، کھانا وغیرہ بنا سکیں گے۔ اور اگر کچن صاف ہو تو کام کرنے میں بھی مزہ آتا ہے، کام کرتے ہوئے اچھا لگتا ہے اور کھانا دل سے بنایا جاتا ہے جو کہ کھانے کے مزے اور تمام گھر والوں کی صحت کو دوبالا کر دیتا ہے۔ اور کچن کی صفائی ہماری ہو گئی ہے اور کچن صاف ستھرا ہو گیا ہے تو یہ ہے میرا چھوٹا سا مگر صاف ستھرا نیٹ کلین کچن۔ جب ہم نے گھر کا کوئی کام کرنا ہوتا ہے تو ہم سوچتے رہتے ہیں اور اس کو دیکھتے رہتے ہیں کہ کریں یا نہ کریں، کریں یا نہ کریں، مگر جب ہم وہ کام شروع کر دیتے ہیں تو اس کام کو کرنا ہمیں اچھا لگنے لگتا ہے اور ہم یہی سوچ رہے ہوتے ہیں کہ اب ہم یہ کام مکمل کر کے ہی چھوڑیں گے اور پھر اللہ تعالیٰ بھی اس کام کو کرنے میں ہماری مدد فرماتا ہے الحمدللہ۔ تو آج کے ہول کلیننگ ڈے میں اب ایک اور کام شامل کرتے ہیں جس کو میں سوچ رہی تھی کہ کب کروں، تو آج موقع مل ہی گیا۔ کچن کے بعد اب باری ہے ہماری فریج کی، کیونکہ مجھے تھوڑے دنوں سے لگ رہا ہے کہ فریج کو بھی تھوڑی اندر کی سیٹنگ اور کلیننگ کی ضرورت ہے۔ اس لیے میں نے سوچا کہ کیوں نہ لگے ہاتھوں اس کی بھی صفائی ستھرائی کر دی جائے۔ تو پھر میں فریج کی طرف ہو گئی۔ میں نے فریج سے سارا سامان باہر نکالا، جو رکھنے والا تھا اس کو رکھا اور جو پھینکنے والا تھا اس کو پھینک دیا اور پھر ساری فریج کو اچھی طرح سے صابن اور سرف کے ساتھ اس کو نہلا دیا، یعنی کہ واش کیا اور صاف کیا۔ ہفتے میں کم از کم 1 یا 2 بار فریج کو صاف ضرور کرنا چاہیے تاکہ کسی بھی قسم کی اسمیل پیدا نہ ہو اور فریج میں رکھی تمام چیزیں زیادہ دیر تک فریش تر و تازہ رہ سکیں۔ ویسے تو ہماری فریج چھوٹی ہے اور بہت پرانی بھی، لیکن الحمدللہ آج بھی ایسے ہی کام کرتی ہے جیسے پہلے دن کرتی تھی الحمدللہ۔ اس بار کی گرمی کی شدت میں اس چھوٹی سی فریج نے ہمارا بہت ساتھ دیا ہے۔ ساتھ کچھ یوں کہ ہمیں کبھی بھی کسی کے گھر سے نہ تو برف لانے کی ضرورت پڑی اور نہ ہی اپنی کوئی چیز کسی کے گھر رکھنی پڑی الحمدللہ۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں لوگوں کے آگے ہاتھ پھیلانے سے محفوظ رکھا ہوا ہے، شکر ہے اس کی ذات کا لاکھوں اور کروڑوں بار۔ اللہ تعالیٰ سب کو اپنی جناب سے عطا فرمائے اور کسی کو بھی کسی کا محتاج نہ بنائے، آمین۔ پہلے تو میں نے ساری فریج کو اچھی طرح سے صاف کیا اور پھر صابن اور سرف والے پانی اور کپڑے کے ساتھ اچھی طرح سے رگڑ کر اس کے سارے داغ دھبے اور نشان وغیرہ اتارنے کی کوشش کی، کیونکہ ہماری فریج بہت پرانی ہے اور اس پر کچھ وقت کی مار بھی ہے جس کی وجہ سے اس کی حالت زیادہ خراب لگتی ہے، لیکن پھر بھی یہ بہت اچھا ورک کرتی ہے۔ کوشش تو میں اور میرے ہسبینڈ بہت کر رہے ہیں کہ نئی فریج لے آئیں، مگر ابھی گھر کے حالات کی وجہ سے ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے، مگر اللہ تعالیٰ کی ذات کا جتنا شکر ادا کریں کم ہے۔ ہمیں اس نے جس بھی حالات میں رکھا ہے ہم خوش ہیں اور اس کی عطا کردہ نعمتوں پر شکر گزار بھی ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا جتنا شکر ادا کریں وہ اتنا ہی راضی ہوتا ہے اور اپنے بندے پر اپنی رحمتوں کی بارش کرتا ہے۔ اس لیے ہمیں ہر وقت اس کی نعمتوں کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ میں اپنی یوٹیوب فیملی کو ایک بات بتاؤں کہ یہ ہماری فریج پرانی ضرور ہے لیکن اس میں ایک نئی چیز بھی ہے، گیس کریں کہ وہ کیا ہے؟ ارے بھائی وہ ہے اس کا پیڑا ہی کہتے ہیں نا، کیونکہ مجھے پتہ نہیں کہ اس کا صحیح نام کیا ہے، کیونکہ امی لوگ تو اس کو پیڑا ہی بولتے تھے۔ پہلے اس کے نیچے لکڑی کا پیڑا ہوتا تھا جو کہ پانی لگ جانے کی وجہ سے خراب ہو گیا، گل گیا اور گل جانے کی وجہ سے وہ ٹوٹ گیا، اور پھر میرے ہسبینڈ اس کا یہ نئے ڈیزائن والا پیڑا لے کر آ گئے۔ پرانی فریج میں نیا پیڑا، ارے بھائی کچھ تو نیا ہے نا الحمدللہ۔ اور کمنٹس میں یہ مجھے ضرور بتائیے گا کہ اس کو پیڑا ہی کہتے ہیں
کہ یا کچھ اور نام ہے اس کا ضرور بتائیے گا۔ اور لاسٹ میں آتی ہے ہمارے صحن کی صفائی اور دھلائی کی باری، کیونکہ یہ ہماری فریج صحن میں رکھی ہوئی ہے، تو جب بھی ہم فریج کو واش کرتے ہیں تو سارا پانی پورے صحن سے ہوتا ہوا پی ٹریپ میں جاتا ہے، اس لیے سب سے آخر میں صحن صاف کرنے کی باری آتی ہے۔ تو جی الحمدللہ آج کا میرا سارا دن جو کہ کلیننگ کا تھا وہ ہو چکا ہے مکمل، اور اب ہم ہمارے رات کے کھانے کی تیاری کریں گے اور دیکھتے ہیں کہ آج کھانے میں ہم نے کیا بنانا ہے، کیونکہ فریج ہو چکی ہے ہماری صاف نیٹ کلین، اور ہمارا کلیننگ کا آج کا کام ختم ہو چکا ہے۔ اسی کے ساتھ اپنی بلاگر نازیہ کو دیجیے اجازت، اور میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔